یا حسن بھیجیے بیٹے کو مولا منتظر ہے ماتمی یا امام عسکری داستان ظلم مولا اب جہاں سے ختم ہو جب تلک مہدی نہ آئے روک دیجئے وقت کو الج کہہ کر گزرتی جا رہی ہے صدی ظالموں نے زہر مولا آپ کو ایسا دیا دست و پا کے ناخنوں سے خون جاری ہو گیا آپ کی غربت کو دیکھا یاد شبر آ گئی دفن شہن جس طرح سے اپنے صغر کو کیا آ گیا نظروں میں آئے منظرے کر بو بلا اپنی تربت آپ نے جو گھر میں خود تیار کی یوں تو سارا شام رات رونے والوں میں مگر ہائے بھائی کہہ کے روئے کوئی تیری لاش پر ایک بہن زینب کے جیسی کاش کے ہوتی تیری گھر میں داخل ہو گئے تھے ظلم دانے کے لیے پرسا دینے کے بجائے قتل کرنے کے لیے ڈھونڈتے تھے چاروں جانب تیرے مہدی کو شہید گیا گیارہ صدیوں بعد یہ پھر سے ستم ڈھایا گیا آپ کے روزے کا گرنا ہے شہادت دوسری شبیر کا تعمیر رو
حسن یا حسن عسکری،